اے ویور 24 پلیٹیں والا کتاب والا سولر فریم ہے، ٹھیک ہے نا، 24 پلیٹیں والا کتاب والا سولر فریم، یہ اور جیک سسٹم ہے، سامنے جیک لگا کھڑے، ماشاءاللہ سونا بنا کھڑے اور اچھی ڈیزائننگ ہے، اور اے ویور کے جی دے حساب سے ہونا پڑا 365 روپے کے جی دے حساب سے، ٹھیک ہے نا ویور، یہ سنوا تو بھی بار نور ریٹ 63 والے بنایا، یہ اندر دا ویو ہے بھی بار، یہ پہ چار خانے 3, 6, 9, 12 12 ایک سائڈ کے 12 دوسری سائڈ کے 24 پلیٹ ہاں سے بھی بار، یہ اندر دا ویو ہے بھی بار، ٹھیک ہے نا، یہ ڈبل ٹائر لگ سی کو پہلا ٹیمپریری طور تے سنگل ٹائر لگا کھڑے کیونکہ ورک شاپ دے باہر کرنا ہے، وہ سامنے دے پے روڈ ہے، وہ روڈ تے کرنا ہے، ماشاءاللہ اچھی لوگ کے ویور، ٹھیک ہے نا ویور، یہ سامنے تو جیک سسٹم لگا کھڑے ایڈیٹ ہے جیک نل تازہ پینٹ تھی اگر ہاتھ لگتا رہا ہے یہ جیک نل اٹھتے تھے جیک ان سائڈ کے نہیں جیک کے ان سائڈ کے نہیں جیک کے یہ پلیٹیں سیفٹی واسطے بھی بار یہ سامنے ٹاپ لنگ لگ کھڑی ہے یہ اپ ڈاؤن کرنے واسطے ہیں ٹھیک ہے نا بھی بار یہ سامنے بولٹ دے پہ بھی بار ان سائڈ کے بولٹ ہے ان سائڈ کے بولٹ ہے یہ بولٹ کھلے سن یہ آٹومیٹک باہر پلیٹ نکلا سن ٹھیک ہے نا 580, 555, 570 واٹ دیا پلیٹ آسن بھی بار ٹھیک ہے نا ممکن اگر گھٹ ہو سن تو اون واسطے یعنی کہ ول دوسرے ہول مارنا پو سن دوسرے جیتے پہ بھی بار یہ سامنے ہول لگے کھڑن یہ اون دی پیمائش دے مطابق ہول لگے کھڑن او اترے دے پے یہ سامنے بہریں گے اندر او یہ جڑا گھوم دے ماشاءاللہ ڈیزائننگ تھی نی بھی بار نی ماشاءاللہ اس نوا تو نور ویٹ 63 نا ملا ہے ضلع کوٹدو تحصیل کوٹدو سنوا سٹی یہ سامنے بھی وار انویٹر باکس لگا کھڑے یہ دے پائے یہ بہت بڑا انویٹر باکس ہے یہ ساجد نواز پینٹر ہیں ماشاءاللہ اچھی ڈیزائننگ کرنا انہیں نال ویور اگر جرا سارے ایریا دا پانی ہے نا ویور 15 to 16 feet تے تے پنی اور جرے جنا ڈاؤن ہو سی پانی انہیں واسطے دے ایک 24 پلیٹ کافی ہیں لیکن سارے ایریا واسطے ڈبل بور 24 پلیٹ نال چلا سکتے ہیں ٹھیک ہے نا یہ خاص طور جے جرا زیادہ پلیٹ والا ہونے نا یہ انہیں علاقے چ ونے جرا پانی بہت جھکا ہے بہت گہرائی ہے چے تاکہ پانی جتنا پاور زیادہ ہو سی نا بجلی دی پلیٹیں دی اتنا پانی تیزی نال آسی اور گرہی کی جلدی آسی ٹھیک ہے نا ویور اگر ویڈیو پسند آئے سارے چینل کو سبسکرائب کرے سو لائک کرے سو اور دوستان شیئر کرے سو اللہ حافظ